वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने मरकज और रियासतों से कहा है कि वो एक टीम के तौर पर मिलकर काम करें और कोरोना वबा से लड़ने के लिए सियासत से बालातर हो जाएं। पूरे मुल्क में जारी टीकाकारी मुहिम के तहत कोविड से बचाव के लिए अब तक 41 करोड़ 54 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 36,977 से ज्यादा मरीज शिफायाब हुए हैं और सेहतयाबी की शरह 97.36% तक पहुंच गई है। हेती में मुल्क के सदर जोवेनेल मोइस के कत्ल के तकरीबन 2 हफ्ते के बाद एरिल हेनरी को नए वजीर आजम की हैसियत से हलफ दिलाया गया है। आज मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में ईद उल अजहा मनाई जा रही है और भारत ने कोलंबो में दूसरे एक रोजा बैनुल अक़वामी मैच में श्रीलंका को 3 विकेट से हराकर सीरीज जीत ली है। कोविड-19 के मद्देनजर सामाईन से अपील है कि गफलत न बरतें, हर तरह की एहतियात पर अमल करें, महफूज रहें और ये 4 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, जिस्मानी फासले के लिए 2 गज की दूरी बरकरार रखें, हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें और टीका लगवाएं। कोविड से मुतालिक जानकारी और रहनुमाई हासिल करने के लिए कौमी हेल्प लाइन्स के जरिए राब्ता कायम करें, जिसके नंबर इस तरह हैं 01123978046 और 1075। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में कल शाम सभी सियासी पार्टियों के रहनुमाओं से बातचीत करके उन्हें भारत में कोविड-19 की सूरत हाल और इसकी रोकथाम के लिए सेहत आम्मा से मुतालिक कार्रवाई के बारे में जानकारी दी। उन्होंने मीटिंग में शिरकत करने और काबिल अमल मालूमात और तजावीज़ पेश करने पर उन्हें मुबारकबाद दी। उन्होंने ये भी कहा कि मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से मौसूला जानकारी से पॉलिसी बनाने में जबरदस्त मदद मिली है। जनाब मोदी ने कहा कि वबा सियासत का कोई मामला नहीं होना चाहिए और ये पूरी इंसानियत के लिए एक तशवीश का मामला है। उन्होंने ये भी कहा कि बनी नौ इंसान के लिए पिछले 100 साल में ऐसी कोई वबा नहीं देखी। जनाब मोदी ने पूरे मुल्क के हर जिले में एक ऑक्सीजन प्लांट यकीनी बनाने के लिए की जाने वाली कोशिशों के बारे में बताया। वजीर आजम ने रहनुमाओं को भारत के टीकाकारी प्रोग्राम की रफ्तार में इजाफा करने के बारे में बताया और ये बताया कि पहली 10 करोड़ खुराकें किस तरह तकरीबन 85 दिन में दी गई थी, जबकि आखिरी 10 करोड़ खुराकें 24 दिन में दे दी गईं। जनाब मोदी ने इस बात को यकीनी बनाने के लिए कि लोगों को कोई परेशानी न हो, मरकजी हुकूमत की तरफ से दस्तयाबी की ताज़ा जानकारी की बुनियाद पर जिले की सतह पर टीकाकारी मुहिम की ठीक ढंग से की जाने वाली मनसूबाबंदी पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि ये तशवीश की बात है कि टीकाकारी की मुहिम शुरू हुए 6 महीने हो गए, लेकिन हिफ्ज़ान सेहत कारकुनों और पेश रहने वाले कारकुनों की बड़ी तादाद को अभी टीके लगवाने हैं। उन्होंने ये भी कहा कि रियासतों को चाहिए कि वो इसके तहीं मजीद सरगर्म हो जाएं। मुल्क भर में जारी टीकाकारी मुहिम के तहत अब तक 41 करोड़ 54 लाख से ज्यादा अफराद के कोविड से बचाव का टीका लगाया जा चुका है। पिछले 24 घंटों के दौरान 34,25,000 से ज्यादा टीके लगाए गए हैं। मरकजी वजारत सेहत ने बताया कि गुज़िश्ता 24 घंटों में 36,977 से ज्यादा मरीज रूह सेहत हुए हैं और इस तरह सेहतयाब होने वालों की शरह 97.36% हो गई है। अब तक मजमूई तौर पर कोविड से 3 करोड़ 3 लाख से ज्यादा अफराद सेहतयाब हो चुके हैं और गुज़िश्ता 24 घंटों में मुल्क में 42,000 से ज्यादा नए मामलात का पता चला है। वजारत ने यह भी बताया है कि कोविड-19 की जांच और टेस्ट की सहूलियात बढ़ाने के नतीजे में मजमूई तौर पर 44 करोड़ 91 लाख से ज्यादा टेस्ट किए जा चुके हैं। हुकूमत ने कहा है कि मुल्क की तकरीबन 40 करोड़ आबादी को अब भी कोविड-19 से खतरा लाहक है। नई दिल्ली में अखबारी नुमाइंदों से बात करते हुए आईसीएमआर के डीजी डॉक्टर बलराम भार्गव ने बताया कि 70 जिलों में सीरो सर्वे का चौथे राउंड जून और जुलाई में किया गया था। ये सर्वे हिफ्ज़ान सेहत से मुतालिक 7,252 कारकुनों के साथ साथ 28,975 दीगर अफराद पर भी किया गया। उन्होंने कहा कि ये चौथा सर्वे साबिका 3 सेरो सर्वे से मामूली तौर पर मुख्तलिफ था, जबकि इस मरतबा 6 से 17 साल तक के बच्चों को भी शामिल किया गया था, जिनमें एंटीबॉडीज पाई गई हैं। हेती में एरिल हेनरी को मुल्क के नए वजीर आजम की हैसियत से हलफ दिलाया गया है। मुल्क के सदर
جوینل موائز کے قتل کے تقریباً 2 ہفتے کے بعد انہیں وزیر اعظم کی ذمہ داری سونپی گئی ہے۔ راجدھانی پورٹ آف پرنس میں قتل کیے جانے سے پہلے موائز نے ہینری سے کہا تھا کہ وہ وزیر اعظم کے عہدے کی ذمہ داری سنبھالیں، لیکن ایرل ہینری فوری طور پر یہ ذمہ داری نہیں سنبھال سکے تھے، کیونکہ جب صدر پر حملہ کیا گیا تھا تو ان کا ملک کے عبوری وزیر اعظم کلاڈ جوزف کے ساتھ تنازع چل رہا تھا۔ جوزف پیر کو اپنے عہدے سے دستبردار ہوئے۔ اس طرح ہینری کے حلف لینے اور اس سال ستمبر میں انتخابات کرانے کی راہ ہموار ہو گئی۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ آج ملک کے مختلف حصوں میں عید الاضحیٰ کا تہوار روایتی جوش و خروش اور عقیدت کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ کووڈ وبا کے پیش نظر زیادہ تر جگہوں پر عیدگاہوں اور مساجد میں نمازیوں کے بڑے بڑے اجتماعات نہیں ہوئے۔ کئی مذہبی رہنماؤں اور اسکالروں نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ سرکار کی طرف سے جاری کردہ رہنما اصولوں کے مطابق یہ تہوار منائیں۔ اس موقع پر صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند، نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو اور وزیر اعظم نریندر مودی نے عوام کو مبارکباد دی ہے۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند نے اپنے پیغام میں کہا کہ یہ تہوار قربانی، ایثار اور محبت کے جذبے کا مظہر ہے اور اس سے ایک جامع معاشرے میں بھائی چارے اور اتحاد کے لیے کام کرنے کا درس ملتا ہے۔ نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو نے اپنے مبارکباد کے پیغام میں یہ اپیل بھی کی ہے کہ کووڈ سے بچاؤ کے ضابطوں پر عمل کرتے ہوئے انتہائی احتیاط کے ساتھ عید الاضحیٰ کا تہوار منایا جائے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ یہ تہوار ہماری زندگیوں میں مسرت، ہم آہنگی اور امن لے کر آئے گا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بھی عید الاضحیٰ کے موقع پر اپنے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ ایک پیغام میں انہوں نے امید ظاہر کی کہ اس تہوار سے میل جول، ہم آہنگی اور اجتماعی ہمدردی کے جذبے کو فروغ حاصل ہوگا۔ مدھیہ پردیش کے وزیر اعلیٰ شیوراج سنگھ چوہان نے بھی ریاست کے عوام کو مبارکباد دی ہے اور اپنے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے ریاست کے عوام سے اپیل کی کہ کووڈ کے پیش نظر امن اور میل جول کے ساتھ عید الاضحیٰ کا تہوار منائیں۔ اقلیتی امور کے مرکزی وزیر مختار عباس نقوی نے اپنی رہائش گاہ پر عید کی نماز ادا کی۔ انہوں نے عوام کو مبارکباد بھی دی ہے۔ امریکہ اور چین نے ایک دوسرے پر سائبر نظام کو بڑے پیمانے پر ہیک کرنے کا الزام لگایا ہے، جبکہ سائبر اسپیس دونوں ملکوں کے درمیان تازہ کشیدگی کا سبب بن گیا ہے۔ وہ دو سب سے بڑی معیشتوں کے درمیان الفاظ کی جنگ کل اس وقت شروع ہوئی جب امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے کہا کہ چین کی اسٹیٹ سیکیورٹی کی وزارت کے ساتھ کام کرنے والے سائبر ایکٹرز نے مائیکروسافٹ ایکسچینج ای میل سافٹ کو بڑے پیمانے پر ہیک کروایا تھا۔ یورپی یونین، برطانیہ، آسٹریلیا، کینیڈا، نیوزی لینڈ، جاپان اور نیٹو سمیت اس کے اتحادیوں نے چین کی اسٹیٹ سیکیورٹی کی وزارت کے جھوٹے سائبر سرگرمیوں کی نکتہ چینی کرنے اور اس کو بے نقاب کرنے کے لیے کل ایک متحدہ مارچ کھڑا کر دیا ہے۔ تاہم چین نے آج ان دعووں کو مسترد کر دیا ہے۔ کل رات کولمبو کے آر پریم داسا اسٹیڈیم میں 3 میچوں کی سیریز کے دوسرے ایک روزہ کرکٹ میچ میں بھارت نے سری لنکا کو ایک دلچسپ مقابلے میں 3 وکٹ سے ہرا دیا۔ اس طرح بھارت کو 2-0 کی سبقت حاصل ہو گئی ہے اور اس نے سیریز بھی جیت لی ہے۔ دیپک چہر نے گیند بازی اور بلے بازی دونوں میں اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ انہوں نے بغیر آؤٹ ہوئے 82 گیندوں میں 69 رن بنائے۔ دیپک کو پلیئر آف دی میچ قرار دیا گیا۔ اس سے قبل سری لنکا نے ٹاس جیتا اور 275 رن کا نشانہ مقرر کیا۔ گیند بازی میں یوزویندر چہل اور بھونیشور کمار نے 3-3 وکٹ لیے، جبکہ دیپک چہر نے 2 وکٹ لیے۔ اسی اسٹیڈیم میں تیسرا اور آخری میچ جمعے کو کھیلا جائے گا۔ شمال مغربی نائجیریا میں سرکاری حکام کا کہنا ہے کہ ان 100 خواتین اور بچوں کو چھڑا لیا گیا ہے جنہیں لٹیروں نے اپنے قبضے میں لے لیا تھا۔ ان خواتین اور بچوں کو پچھلے مہینے کی 8 تاریخ کو زمفارا ریاست میں اغوا کیا گیا تھا۔ خاص خبریں ایک بار پھر سنیے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے مرکز اور ریاستوں سے کہا ہے کہ وہ ایک ٹیم کے طور پر مل کر کام کریں اور کورونا وبا سے لڑنے کے لیے سیاست سے بالاتر ہو جائیں۔ پورے ملک میں جاری ٹیکہ کاری مہم کے تحت کووڈ سے بچاؤ کے لیے اب تک 41 کروڑ 54 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 36,977 سے زیادہ مریض شفا یاب ہوئے ہیں۔ آج ملک کے مختلف حصوں میں عید الاضحیٰ منائی جا رہی ہے اور بھارت نے کولمبو میں دوسرے ایک روزہ بین الاقوامی میچ میں سری لنکا کو 3 وکٹ سے ہرا کر سیریز جیت لی ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔